السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیات بینہ. آپ علماء بنی اسرائیل سے ذرا پوچھئے کہ ہم نے تو ان کو کتنی واضح دلیلیں نشانیاں آیات بینہ دکھائیں, یعنی ان کے دورے ٹینیور میں جو پورا ان کا ٹینیور گزرا تقریباً 2-2500 برس, اس میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو یعنی جو بنی اسرائیل یہود ان کو کتنی بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں. وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ, جو شخص اللہ کی نعمت میں تبدیلی کر دے
کیا مراد؟ یعنی کوئی تغیر کر دے نعمت کے آ جانے کے بعد، من بعد ما جاءت ہو، یعنی نعمت کے آ جانے کے بعد اس میں تبدیلی کر دے، یعنی یا تو خود بدل جائے، کہ خود نہیں بدلنا لیکن قرآن کو کسی طرح معاذ اللہ بدل دے، اپنے مطابق چلا دے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ جو شخص نعمت کے آ جانے کے بعد اس میں تبدیلی کرے، یعنی کفر کا راستہ اختیار کر لے، تحریف کرتا پھرے، یا آپ اپنے آپ کو بدل دے، فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، تو اللہ تعالیٰ سخت عقاب، شدید ہے، سخت سزا دینے والا ہے. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، مزین کر دی لوگوں کے لیے، اسپیشلی کافروں کے لیے، کفروا، کفر کا لفظ ہے یہاں پہ، مزین کر دی گئی کافروں کے لیے، یعنی آراستہ کر دی گئی کافروں کے لیے، الحیات و دنیا، دنیاوی زندگی، دنیاوی زندگی میں وہ جو اپنا ٹائم لمٹ پورا کرتے ہیں اس میں وہ باقاعدہ ہنستے ہیں مسلمانوں پہ، ویسخرون من الذین آمنوا، ہنستے ہیں. دیکھیں کافروں کے لیے جو دنیاوی زندگی مزین کر دی گئی ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ کھپ کے ان کے اندر پلا کیوں دی گئی ہے؟ دنیاوی زندگی کھپا کیوں دی گئی ہے؟ یہیں کی چمک دھمک، یہیں کی شان و شوکت، لمبی لمبی کارز، نیو موٹرز، اپنے اعلیٰ سے اعلیٰ برانڈ کی گھڑیاں، اونچی بلڈنگز، حویلیاں، اعلیٰ کوٹھیاں، یہ ساری کی ساری چیزیں کھپا دی گئی ہیں، لیکن کن کے لیے؟ کافروں کے لیے. گویا کہ ہوس سے ایک ایسی لمٹ آتی ہے دوستوں کہ اس کے اندر کوئی خیر کی بات نہیں رہتی، اور آخرت کی یاد سے وہ ایک دم نظر انداز ہو جاتا ہے، اس کو پھر آخرت کی یاد بھی مفید ثابت نہیں ہوتی. لیکن یہاں یہ بات بھی سمجھ لیجئے کہ اہل ایمان کو بھی یہ نعمتیں دی جاتی ہیں. اہل ایمان میں بہت ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ ویل اسٹیبلشڈ ہوتے ہیں، ویل آف ہوتے ہیں، لیکن اصل چیز کیا ہے؟ کہ اصل شے یہ ہے کہ مقصود یہ ساری چیزیں نہ بنے. لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، کہ تمہارا مطلوب، مقصود اور مطلوب اور محبوب اللہ ہونا چاہیے، اور کوئی نہیں. آگے چلتے ہوئے فرمایا والذین تقوا فوقهم یوم القیامہ، حالانکہ یہ مسلمان جو کفر اور شرک سے بچتے ہیں، تقوی اختیار کرتے ہیں، فوقہم یوم القیامہ، ان کے اعلیٰ ترین درجے ہوں گے قیامت میں. لوگ ابھی ان کو فینیٹکس بول رہے ہیں، دیوانے بول رہے ہیں، لیکن میں ان کے درجے بلند کروں گا. ان کے درجے بھلے دنیا میں بلند نہیں ہو رہے ہوں، لیکن آخرت میں وہ جو میں ان کو معیارات دوں گا اس کے تو یہ لوگ چوٹی تک نہیں پہنچ پائیں گے کافر لوگ. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ تعالیٰ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، بغیر حساب، بغیر حساب کتاب کے، یعنی جس کے لیے راستہ آسان کرنا چاہے اس کو رزق بھی بہت طویل دیتا ہے. کان الناس امتا واحدہ، ساری کی ساری امت جو تھی وہ تھی تو ایک ہی واحد امت. فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین، تو جب تھوڑا بہت اختلاف ہمیں نظر آیا تو ہم نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے پھر بھیجا نبیین مبشرین ومنذرین، نبیوں کو، مبشرین ومنذرین، جو کہ بشارت دیتے تھے اور ڈر سناتے تھے کہ بھائی تم یہ غلط راستے پہ چل رہے ہو، ہم تمہیں ڈرا رہے ہیں کہ یہ غلط راستے پہ مت چلو، آگے چل کے عذاب کے مستحق ہو جاؤ گے، اور ساتھ ساتھ بشارت بھی دے رہے ہیں کہ ہاں ٹھیک راستے پہ، یہ امت ٹھیک راستے پہ چل رہی ہے، تو ہم تمہیں بشارت بھی دے رہے ہیں کہ آگے جا کے جنت کے مستحق بنو گے انشاءاللہ. تو ہمارا پھر یہ کام ہو گیا کہ ہم نے پھر نبیوں کو بھیج دیا، انہوں نے حق کا حق اور واضح کرنا بتانا، اور باطل کا باطل، حق کرنا واضح کرنا بتانا، سب سمجھا دیا. وانزل معهم الكتاب، اور ان کے ساتھ، یعنی ان نبیوں کے ساتھ، معهم الكتاب، ہم نے کتاب نازل کری بالحق، حق کے ساتھ، ليحكم بين الناس، تاکہ وہ حکم صادر کر دیں لوگوں کے درمیان، تاکہ وہ حکم بیان کر دیں لوگوں کے درمیان، فی مختلفوا فی، جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں. وَمَخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ، یہ وہ پوائنٹ آ گیا. تو یہ سارے معاملات جب ہم نے کر دیے، لیکن پھر بھی اختلاف رہا، لوگوں نے طرح طرح کی پگ ڈنڈیاں نکال لی، اختلاف، دیکھیں بار بار اختلاف کا لفظ آ رہا ہے، وَمَخْتَلَفَ، لیکن اس کے باوجود بھی اختلاف رہا، إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ، اس کے باوجود کہ ہم نے روشن کتابوں پہ مبنی آیات نازل کر دی تھی، لیکن اس کے باوجود اختلاف رہا، کس چیز پہ؟ بغیم بینہم. یہ بغیہ میں نے آپ لوگ کو پہلے پارے میں بھی نوٹ کروایا تھا، اگر آپ لوگ کو یاد ہو کہ بغیہ کا لفظ نوٹ کر لیں، یہ قرآن میں بہت آئے گا. یہ پہلے سمجھیے کہ یہ بغیہ ہے کیا. بغیہ یہ لفظ پہلے آ چکا ہے، دا ارج ٹو ڈومینیٹ، بغیہ، بغی، زدم زدہ، ارج ٹو ڈومینیٹ. دوستوں یہ جو دنیا میں چل رہا ہے نا سارا کا سارا فساد، اس کی اصل وجہ ہے یہ بغیہ، بغی. میں اس کی بات کیوں مانوں، یہ میری بات کیوں نہ مانے؟ ماننی تو دونوں کو اللہ کی چاہیے تھی، قانون تو اللہ کا فالو ہونا چاہیے تھا، لیکن انسان خود حاکم بن گیا. انصاف کا تقاضا تو یہ ہے کہ اللہ کی مانو، آپس میں بھی نہیں مانو ایک دوسرے کی، جو بات حق راستہ دکھا رہا ہے قرآن اس کو مانو نا تمہارے اندر، لیکن یہ انا آ گئی، بغیم بینہم، تو ان کے اندر زدم زدہ، سرکشی، یہ پیدا ہو گئی، اس کی وجہ سے اختلاف کرتے رہے. تو اللہ کا قانون کیا ہوا پھر، یہ دیکھیں، فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق بإذنہ،
تو اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو امر حق کی طرف جس میں وہ اختلاف کر رہے تھے, یعنی ظاہر بات ہے حق کا کوئی راستہ آ رہا ہے اب سمجھ نہیں آ رہا مومنوں کو, اہل ایمان کو سمجھ نہیں آ رہا, ایک تو یہ ہے کہ نبیوں نے آسانی کر دی, کتابوں نے آسانی کر دی, ایڈیشنل چیز یہ ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ نے حق کا راستہ دکھا دیا کہ یہ میرے بندے تم کوشش کر رہے ہو تو یہ میری طرف سے تمہارے لیے ایک ایڈیشنل بینیفٹ ہے, فہد اللہ اللہ, تو اللہ تعالیٰ ہدایت پھر دکھا دیتا ہے, ایسے معاملے میں اللہ تعالیٰ ہدایت دکھا دیتا ہے, من الحق باذن, اس حق پر باذن اپنے امر کے ذریعے سے, واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف گامزن کر دیتا ہے, من یشاء یعنی جس کو چاہے, اور اس میں یہ بھی ترجمہ لکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ جو خود چاہے ہدایت پہ آنا اس کے لیے اللہ تعالیٰ ہدایت کے راستے کھول دیتا ہے. ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ, تم یہ سمجھ رہے ہو کہ جنت میں جانا اتنا آسان ہے, جس طرح ہمارے خیالات ہیں نا کہ ہم کچھ بھی کر لیں لیکن تیرے محبوب کی امت میں سے شرابی ہیں, زانی ہیں, چور ہیں, ڈاکو ہیں, سود کھا رہے ہیں, حرام خوریاں کر رہے ہیں, لیکن پھر بھی تیرے محبوب کی امت میں سے ہیں, تو سیلویشن از گارنٹیڈ. جب سیلویشن گارنٹیڈ ہے تو کاہے کوئی انسان پھر بھاگ دوڑ کرے, جب ہمارے وہاں چھوڑانے والے آلریڈی موجود ہیں تو کیوں انسان پھر حق کے راستے پہ دنیا میں چلے, پھر تو جو ہاتھ میں آئے انسان مارے اس کو. یہ معاملہ ہو جاتا ہے ایسی بڑی بڑی امتوں کا. ام حسبتم, اے لوگوں کیا تم لوگوں نے یہ خیال کر لیا, ان تدخلوا الجنہ, کہ تم لوگ جنت میں ایسے ہی داخل ہو جاؤ گے. ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم, حالانکہ بھائی تم پہ تو ابھی تو وہ واقعات آئے ہی نہیں جو کہ تم سے پہلی قوموں پر آئے تھے. یہ بات پہلے سمجھ لیجئے یہ کن کو خطاب کر کے بتایا جا رہا ہے. صحابہ کرام جو مکے سے مدینہ آئے ان میں ایک بہت بڑی تعداد ظاہر بات ہے مہاجرین کی تھی, جو مکے کی سختیاں جھیل کر آئے تھے, وہاں کا ٹارچر جھیل کر آئے تھے. تو یہ جو سارا معاملہ ہے یہ ان کے لیے جو آگے آئندہ معاملات آنے والے ہیں وہ اتنے مشکل نہیں تھے, کیونکہ ان کی وہ ذہنن تربیت اور ٹریننگ حضور اکرم سے ہو گئی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. لیکن مدینہ کے جو نئے نئے مسلمان ابھی بنے تھے ان کو یہاں خطاب کر کے فرمایا جا رہا ہے جن کی ابھی اتنی ٹریننگ نہیں ہوئی تھی. ویسے تو یہاں الفاظ آپ لوگ کو خاص نظر آئیں گے کہ کسی لوگوں کی طرف ریفر کیا جا رہا ہے, لیکن یہ قرآن مجید کا ایک بہت بڑا اعجاز ہوتا ہے دوستوں, کہ البتہ الفاظ تو آپ لوگ کو لگیں گے کہ کسی خاص پوائنٹ کی طرف ریفرنس ہو رہی ہے, لیکن ساتھ ساتھ تاویل عام کے لحاظ سے بھی ہمیں بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ آیت ہمیں اندر کتنا ہلا سکتی ہے. ام حسبتم, اے لوگوں کیا تم نے سوچا ہے کہ جنت میں ایسے ہی داخل ہو جاؤ گے. ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم, حالانکہ تم پہ ابھی وہ حالات تو وارد ہوئے ہی نہیں جو تم سے پہلے لوگوں پہ ہوئے تھے. کیا حال ہوا حضرت سمیہ کا, کیا حال ہوا حضرت بلال کا, 100 کوڑے پڑے ان کو اور ہر کوڑے پہ ان کے منہ سے نکلتا تھا احد احد, کہ اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے. تم سمجھ رہے ہو جنت میں ایسے ہی چلے جاؤ گے حالانکہ تم پہ ابھی وہ واقعات حالات وارد ہی نہیں ہوئے جو تم سے پہلے ہوئے تھے. اور وہ واقعات کیا ہیں؟ مستتھم البأساء وزراء وزلزلوا, ان کو بھوک کی سختیاں دی گئیں, ان پر بھوک کی سختیاں آئیں. کیسے کیسی بھوک کی سختیاں آئی ہیں غزوہ احزاب میں, غزوہ بدر میں, اور جتنی جنگیں ہوئی ہیں کیسی کیسی بھوک آئی ہے. مستتھم البأساء, کیا کیا تکالیف آئیں, بھوک کی تکلیف, وزراء, ایسی ایسی تکالیف مصائب, وزلزلوا, اور وہ پورے کے پورے ہلا دیے گئے, زلزلہ آ گیا ان کی اہل ایمان کی جانوں پہ. حتی یقول الرسول, یہاں تک کے وقت کا رسول کہہ اٹھا, والذین آمنوا, اور ایمان والے بھی کہہ اٹھے, کیا کہہ اٹھے, ماہو متا نصر اللہ, کہ کب آئے گی اللہ کی مدد, اب الا ان نصر اللہ قریب, آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کی مدد آ گئی ہے, قریب ہے. یسألونک ماذا ینفقون, اب یہ بار بار سوال ہو رہا تھا انفقوا انفقوا, کیونکہ اس سے پہلے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں, بار بار تکرار ہو رہی ہے کہ خرچ کریں خرچ کریں اپنا مال, تو یہ لوگ پوچھ رہے ہیں. یسألونک ماذا ینفقون, اے نبی آپ سے پوچھنا ہے کہ کیا خرچ کریں. قل ما انفقتم من خیر, تو آپ فرما دیجئے کہ جو کچھ مال تم کو صرف کرنا ہے یعنی مال خرچ کرنا ہے, وہ پہلا اس کا حقدار کون ہے, فلل والدین, جو خیر تم کرو گے ایک تو اللہ دیکھ رہا ہے, لیکن سب سے پہلے یہ سٹارٹنگ کس سے کرنی ہے, تم نے مال خرچ کس پہ کرنا ہے, والدین پہ. اور انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے دوستوں کہ والدین کے ہی علاوہ تمام روئے زمین پہ مال انسان خرچ کر رہا ہے. یہاں قرآن چیخ چیخ کے کہہ رہا ہے بھائی پہلے والدین کو تو دیکھو. والاقربین, سیکنڈ مال ہے قرابت داروں کا, تو قرابت داروں کو ہی چھوڑ کے سارے غریبوں پہ خرچ ہو رہا ہے, مسکین پہ خرچ ہو رہا ہے, بھائی بہنوں کو تو دیکھو, بھائی کو تو دیکھو, پہلے ان پہ خرچ کرو. اس سے اللہ تعالیٰ تمہارے اندر ذہناً ایک آمادگی لائے گا, تمہارے اندر جو کشاکش ہے اس کو ہٹائے گا, کشش پیدا کرے گا. اوپر سے تم ان پہ مال خرچ کرو گے, اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمہارا رتبہ بڑھے گا, حقوق العباد بھی پورے ہوں گے, اللہ کا بھی حق پورا ہوگا, معاملات کا بھی حق پورا ہوگا, تو ان کو بھی تو دیکھو. اور پھر آیا ہے والیتامى, اور پھر یتیم کو دیکھو, والمساکین, مسکین کو دیکھو, وابن السبیل, مسافروں کو دیکھو, سب کو دیکھو. پھر وما تفعلوا من خیر, تو جو کام تم نیکی کے ساتھ آگے بھیجو گے, تفعلوا, جو کام تم نیکی کا کرو گے, فإن اللہ به علیم, تو اللہ تو علم رکھتا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے میرے بندے نے کیا کیا قربانی دی ہے.
اب آخری آیت آ گئی, کتب علیکم القتال, کہ فرض کر دیا گیا تم پہ, لازم کر دیا گیا, واجب کر دیا گیا. کیا فرض کر دیا گیا؟ القتال, فرض کر دیا گیا تم لوگوں کو جہاد کرنا. وہو کرہ لکم, بھلے تمہیں اس سے گرا گزرے یہ ساری چیزیں, تمہارے جی آمادہ نہیں ہو, پھر بھی تمہیں قتل فرض کر دیا گیا ہے. مسلمانوں کان کھول کے سن لو, اب قتل فرض ہے تم پہ. وعسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم, اور بہت ممکن ہے کہ کسی امر کو, کسی حکم کو ہمارے تم گرا سمجھو, برا سمجھو, اور وہ تمہارے حق میں خیر پہ مبنی ہو, بھلا ہو تمہارے لیے. وعسى ان تحبوا شیئا وہو شر لکم, اور بہت یہ بھی ممکن ہے کہ کسی امر کو تم اچھا سمجھو اور وہ تمہارے حق میں باعث خرابی ہو. واللہ یعلم, اللہ جانتا ہے, وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. یعنی تم اپنی عقل پر ایمان اور اعتقاد نہ رکھو, پھر اللہ اور رسول پر ایمان رکھو, وہی پر ایمان رکھو, جس وقت کے لیے تھا کہ اللہ کی طرف سے جو حکم تھا وہ فالو کرنا ہے. مکے میں حکم تھا کہ ہاتھ نہیں اٹھاؤ, مدنی دور میں حکم تھا کہ اب ہاتھ اٹھا لو, مکی دور میں یہ حکم تھا ہاتھ نہیں اٹھانا. حالانکہ 14 سال برداشت کیے, مذاق نہیں ہوتے. وقت کا تقاضا وہاں یہ تھا, اب جہاد فرض کر دیا گیا. تو یہ بہت معقول بات ہے کہ حق کو قائم کرنے کے لیے کچھ سر کچلنے پڑتے ہیں, جہاد فی سبیل اللہ کرنا پڑتا ہے, ورنہ نہیں آتا بھائی انقلاب, نہیں آتا. حق کیسے اپنا پریویل ہو سکتا ہے, باطل کیسے اپنی جگہ چھوڑے گا, نہیں ہو سکتا. اس کے لیے سر کچھ کچلنے پڑتے ہیں, جو کہ کیے حضور نے, صحابیوں نے کیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر وہ ایمان بیدار کرا دے جس سے ہمارے اندر بھی اصلاح ہو اور ہمارے عمل قول اور فعل سے دوسروں کے اندر بھی اصلاح ہو. آج کا رکوع مبارکہ ختم ہوا. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بآیاتہ والذکر الحکیم. صدق اللہ العظیم.